भर जलारा खान के अकबर जा प्यारा ये जमायत परती छई सुहारा या नबी सलाम या रसूल सलाम या हबीब सलाम अलैक اللهم صل على محمد كاشف الغمة محل المشكلات ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللہ سے انو کی محفل قبول فرما جو قران پڑھو حدیث سن جو روایت بیان کیو ہیں خیرات کی یا اللہ قبول فرما ثواب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام انبیاء کرام کے پنجن پاک کے خلفاء راشدین کے حضور سے نوازے ہیں نزدیک سے گھر والے ہیں بچا فرزند اور بدر کربلا جو شہید انبار امام جی کے ثواب پہنچا مرشد غوث اعظم سید عبد القادر جیلانی امام اعظم عمری فائدہ بھی سنی سجی امت جو اولیاء خصوصا بخصوص سے چارو شاہ رحمتہ اللہ سے بیگن شاہ رحمتہ اللہ علیہ جل کے ثواب پہنچا یا الہ العالمین سائیں شاہی سبرمندی رحمت اللہ علیہ جی روح کے ثواب پہنچا یا پاڑے وارن بزرگ نسبن جی روح کے ثواب پہنچا یا اللہ جن اجو کی محفل میں حصہ ورتو تو جانی دو نے رزق روزی میں ایمان میں برکتوں عطا فرما آسمانی بلاؤں زمینی مصیبتوں کو پناہ میں رکھ اللہ سائیں خاص کر خطرناک مین اساں نے زمین جو بوڑے چھو اے اللہ اساں جو پیدا فرما غریب مانو سبن جو دار و مدار ان منن تے یہ فصل اساں جا اللہ سائیں توا نہ تھن اے اللہ جے باغ ان دے کے منو کماندن بچی وین آئندہ جا کنک کلام آسان پیدا فرما جی ضرورت ہے مجبور انسان انہیں روزی جو جو ذریعہ ہے کنک پوکھن اے اللہ اے کریم رب تو چاہی تا ایکڑے دی ہیں کھاں پیری بنیو پہنیا پانی کھنی سکن دیوں اے اللہ تو انہیں مساکت بھنو اور تو رب بھنی تو بیعز جائے محبوب مرنے وارے سائین اس حل کے جاہومت کیے ہوں انہیں بزرگن جس طرح دے بیلی عرض پہ کریوں تا اللہ آسان جلا آسان پیدا فرما یہ زمین جا دیکھے سیلاب ہوئے تکلیفوں دور فرما جے وچارا مجبور ہن پنا گھر چھڑے تڑ چھڑے کے رستن دے کے تکلیف دا شکار دی مدد فرما جے کہ حضور دی امت دے گزارے واسطے دی بخشش فرما خاص کرے بھاؤ بچائے دے لائے تے اللہ کے انہاں دی جنت میں اعلی مقام نصیب فرما بلا دے لائے جے کہ حضور دی امت دا مسلمان مومن گزارے واسطے دی بخشش فرما اساں سمجھو ایمان شکل میں سموت نصیب فرما قبر اپن بند آسان فرما ان اللہ و ملائکہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد النبی الامی و علی آلہ و اصحابہ و من تبعہم بإحسان الى یوم القیامة لا اله الا اللہ محمد رسول اللہ سب بیٹھا ہو جو